أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. اللہ وہ ہے جس نے تمہاری تخلیق ابتدا کمزوری سے کی, پھر کمزوری کے بعد طاقت عطا فرمائی, پھر طاقت کے بعد دوبارہ کمزوری اور بڑھاپا طاری کر دیا. وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے, اور وہی ہے جس کا علم بھی کامل ہے, قدرت بھی کامل ہے.